बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, सेकंड ईयर। पहले से हमने ख्वाजा मीर दर्द की पहली गज़ल पढ़ी थी। आज हमने दूसरी गज़ल जो है वो पढ़नी है। इसका तारुफ हम कर चुके हैं ख्वाजा मीर दर्द के बारे में कि उनकी शायरी जो है उसमें सोज़ो गुदाज है, तसव्वुफ़ है, दाखिलियत है और अल्लाह ताला के इश्क़ हकीकी की बातें जो हैं वो पाई जाती हैं। आज हम उनकी दूसरी गज़ल पढ़ेंगे। क्या फ़र्क दागो गुल में कि जिस गुल में बू ना हो, क्या फ़र्क दागो गुल में कि जिस गुल में बू ना हो, किस काम का वो दिल है कि जिस दिल में तू ना हो। मैंने आपको पहले ही बताया था कि ये खालिस्तन तसव्वुफ़ का शेर है। इसमें ख्वाजा मीर दर्द कहते हैं कि क्या फ़र्क दागो गुल में, कि दाग निशान, दाग धब्बा, रंग, गुल का मतलब है गुलाब का फूल, कि फूल में और रंग में या दाग में कोई फ़र्क नहीं है कि जिस गुल में बू ना हो, कि अगर उस गुलाब के फूल में बू का मतलब है खुशबू, अगर खुशबू नहीं है तो वो फूल जो है वो फूल नहीं है, वो रंग है या वो दाग है। किस काम का वो दिल है कि जिस दिल में तू ना हो, और वो दिल जो है वो किसी काम का नहीं है जिस दिल में अल्लाह ताला की ज़ात का इश्क जो है वो ना पाया जाए। अब आपको पता है कि इस शेर को हम इश्क़ हकीकी के हवाले से भी कर सकते हैं, इश्क़ मजाजी के हवाले से भी कर सकते हैं, लेकिन पहले हम इसको इश्क़ हकीकी के हवाले किससे करेंगे, क्योंकि ख्वाजा मीर दर्द जो हैं वो सूफ़ी शायर हैं। इसमें वो कहते हैं कि वो दिल जिस दिल में अल्लाह ताला की मोहब्बत ना हो, वो दिल जो है वो किसी काम का नहीं है, उस दिल का कोई फ़ायदा नहीं है। वो दिल उस फूल की मानिद है जिस फूल में खुशबू ना हो, और वो फूल जो है वो किसी काम का नहीं होता। इसके में आप शेर लगा सकते हैं, अर्ज़ो समा कहाँ तेरी वुसअत को पा सके, दिल ही है वो कि जहाँ तू समा सके। अर्ज़ो समा ज़मीन और आसमान, कहाँ तेरी वुसअत को, अल्लाह पाक की अज़मतों को, उसकी वुसअत को कहाँ पा सकता है, नहीं पा सकता। दिल ही है वो कि जहाँ तू समा सके, तो अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो अर्ज़ो समा में, ज़मीन व आसमान में तो नहीं समा सकती। अगर वो बस सकती है तो वो सिर्फ़ इंसान के दिल में बस सकता है अल्लाह पाक। तो इसलिए इसमें शायर ये कहता है कि हमें अपने दिलों में इश्क़ हकीकी का जज्बा जो है वो पैदा करना चाहिए, क्योंकि वो दिल जिसमें इश्क़ हकीकी की तड़प ना हो, इश्क़ हकीकी का जज्बा ना हो, उस दिल की कोई अहमियत और वक़्त नहीं है। इसको इश्क़ मजाजी के हवाले से करेंगे। शायर कहता है कि वो दिल जिसमें महबूब की मोहब्बत ना हो, वो दिल जो है वो किसी काम का नहीं है, क्योंकि उसकी मिसाल ऐसे ही है उस फूल की मानिद जिस फूल में खुशबू ना हो। एक और शेर लिखें ज़रा। मुझे ये डर है दिल ज़िंदा तू न मर जाए, मुझे ये डर है दिल ज़िंदा तू न मर जाए, कि ज़िंदगानी इबारत है तेरे जीने से। अगला शेर है, होवे न होलो कुव्वत अगर तेरी दरमियाँ, जो हमसे हो सके है सो हमसे कबू ना हो। होवे का मतलब है हो, न होलो कुव्वत ताकत, अगर तेरी दरमियाँ, तेरी किसकी, अल्लाह पाक की, कि अल्लाह पाक अगर तेरी ताकत जो है, तेरी कुव्वत जो है, तेरी हिम्मत, तेरा हौसला जो है वो अगर हमारे साथ ना हो, तो जो हमसे हो सके है सो हमसे कबू ना हो। तो जो कुछ हम करते हैं वो हमसे कभी भी ना हो पाए। ये होलो कुव्वत का जो लफ्ज़ है ये आयत है, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह हिल अज़ीम। इसका मतलब है, इसका तर्जुमा है, किसी को कोई ताकत और कुव्वत हासिल नहीं, लेकिन खुदाए बुज़ुर्गो बरतर जो है उसको सब कुछ हासिल है, सब कुछ उसी की कुदरत है। अल्लाह पाक के जो सिफ़ाती नाम है उसमें से एक सिफ़त जो है वो ये है कि अल्लाह पाक कादिर है, वो कुन फ़यकून का मालिक है। अगर वो कुन कहता है तो वो हो जाता है। तो उसमें भी यही है कि जो कुछ होता है, हम जो कुछ भी करते हैं उसमें अल्लाह ताला की मदद अगर हमारे साथ शामिल हाल हो तो ही हम कुछ कर पाते हैं। अगर अल्लाह पाक की मदद हमारे साथ ना हो तो वो हमसे कबू ना हो, वो हम कभी भी नहीं कर सकते, उसमें हमारी कोई मजाल नहीं है कि हम कुछ भी कर सकें। लिहाजा हमें अपनी ज़िंदगी में कामयाबियां हासिल करने के लिए हमारा ये ईमान कामिल होना चाहिए
کہ ہم جو کچھ بھی کرتے ہیں اس میں صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی مدد جو ہے وہ ہمارے شامل حال ہوتی ہے۔ اگلا شعر ہے، جو کچھ کہ ہم نے کی ہے تمنا ملی مگر یہ آرزو رہی ہے کہ کچھ آرزو نہ ہو۔ شاعر کہتا ہے کہ جو کچھ کہ ہم نے کی، آج تک ہم نے جس چیز کی بھی خواہش کی ہے، جو بھی ہمارے دل میں خواہش تھی، تمنا تھی، جس کو بھی ہم پانا چاہتے تھے، ملی، ہمیں وہ ملا، مگر لیکن یہ آرزو رہی ہے کہ کچھ آرزو نہ ہو۔ لیکن اس کے باوجود یہ ہمارے دل میں خواہش رہتی ہے، یہ تڑپ رہتی ہے کہ ہمارے دل میں کوئی اور آرزو نہ ہو۔ کہنے کا مطلب یہ ہے، وہ ہے نا قرآن پاک میں آیت ہے فَبِأَيِّ آلاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو اس میں بھی یہی کہا گیا ہے کہ ہمیں اللہ پاک جتنی بھی ہماری خواہشات پوری کرتا چلا جائے، اس کے باوجود ہماری خواہشات کبھی ختم نہیں ہوتی ہیں۔ وہ غالب کا بھی شعر ہے، ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے ارماں میرے مگر پھر بھی کم نکلے۔ ہزاروں خواہشیں ہوتی ہیں انسان کی، ایک پوری ہو گئی، دوسری پوری ہو گئی، لیکن اس کے باوجود انسان جو ہے اس کا دل کبھی بھی نہیں ہوتا کہ اس کی خواہشات ختم ہو جائیں۔ ویسے زندگی زندہ دلی کا نام ہے، زندگی زندہ دلی کا نام ہے، مردہ دل کیا خاک جیا کرتے ہیں۔ تو یہ خواہشات جو ہے یہ ہے تو زندہ دلی کا نام، لیکن یہ آرزو رہی، شاعر کہتا ہے کہ پھر بھی ہماری یہ آرزو رہی، یہ ہماری تمنا رہی کہ کاش ہمارے دل میں اب کوئی آرزو نہ ہو، کہ اب کوئی مزید آرزو جو ہے وہ ہمارے دل میں نہ ہو۔ اس میں آپ یہ شعر بھی لگا سکتے ہیں، کوئی امید بر نہیں آتی، کوئی صورت نظر نہیں آتی، یہ بھی آپ اس میں لگا سکتے ہیں۔ اگلا شعر ہے، یا وہ بھی آپ اس میں لگا سکتے ہیں، ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ کی دوا کرے کوئی۔ اگلا شعر ہے، جوں شمع جمع ہوئیں گر اہل زباں ہزار، جوں شمع جمع ہوئیں گر اہل زباں ہزار، آپس میں چاہیے کہ کبھی گفتگو نہ ہو۔ جوں کا مطلب ہے کی طرح، کی مانند، شمع موم بتی، شمع جو جلتی ہے، جو روشنی دیتی ہے، جمع ہوئیں اکٹھے ہو جائیں، اگر اہل زبان سے مراد وہ طبقہ ہے جن کو اپنی زبان پہ پوری قدرت ہو، ہزار اگر اہل زبان بھی جمع ہو جائیں، اکٹھے ہو جائیں کسی محفل میں، تو آپس میں چاہیے کہ کبھی گفتگو نہ ہو، تو انہیں خاموشی اختیار جو ہے وہ کرنی چاہیے، انہیں چاہیے کہ وہ آپس میں گفتگو جو ہے وہ نہ کریں۔ اس میں آداب عشق کی بات کی گئی ہے کہ یہ عشق کا ایک قرینہ ہے کہ جب لوگ اکٹھے ہو جائیں، خواہ وہ زبان پر کتنی ہی قدرت کیوں نہ رکھنے والے ہوں، تو اہل زبان معاشرے کے باریک بین، صاحب نظر اور حساس ترین افراد ہوتے ہیں۔ وہ اپنے ارد گرد کے حقائق کا مشاہدہ چشم بینا سے کرتے ہیں، غور و فکر کرتے ہیں، سوچ بچار سے کام لیتے ہیں، جذبہ و احساس کی تہذیب کرتے ہیں، زندگی کی اعلیٰ قدروں کے امین اور پاسدار ہوتے ہیں، لہٰذا وہ زیادہ گفتگو سے پرہیز کرتے ہیں، وہ زیادہ نہیں بولتے۔ اسی طریقے سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ذر غفاری کو وصیت فرمائی تھی کہ خاموشی کو وظیفہ بنا لو، تمہیں شیطان کے حملوں سے محفوظ رکھے گی اور دینی امور میں مدد دے گی۔ اسی طرح سے وہ ہے شعر میر تقی میر کا، رات تیری محفل میں کھڑے تھے ہم بھی چپ کے، جیسے تصویر لگا دے کوئی دیوار کے ساتھ، یہ شعر بھی آپ اس میں لگا سکتے ہیں۔ اسی طرح سے جی میں اپنے ہے کیا کیا اے ہمدم، پر سخن تابہ لب نہیں آتا، جی میں اپنے، میرے دل میں نہ جانے کیا کیا باتیں ہیں جو میں اپنے محبوب سے کرنا چاہتا ہوں، پر سخن تابہ لب نہیں آتا، لیکن جو میرے دل کی بات ہے وہ میرے لبوں تک نہیں آتی، آداب عشق کی وجہ سے، پاسداری کی وجہ سے، وفاداری کی وجہ سے۔ تو اس میں بھی خواجہ میر درد یہی کہتے ہیں کہ جوں شمع کی مانند، جیسے شمع جو ہے وہ محفل میں خاموشی سے جلتی رہتی ہے، اور اس کے جلنے میں بھی اس کا ایک وہ اپنا فسانہ بیان کر رہی ہوتی ہے، تو اسی طرح سے ہمیں بھی چاہیے کہ بے شک ہزار اہل زبان جو ہیں وہ اکٹھے ہو جائیں کسی محفل میں، انہیں چاہیے کہ وہ آپس میں گفتگو نہ کریں۔
اگلا شعر ہے، جوں صبح چاکے سینہ میرا اے رفو گراں، یا تو کسو کے ہاتھ سے ہرگز رفو نہ ہو۔ جوں صبح، صبح کی مانند، جس طرح صبح جو ہے وہ طلوع پذیر ہوتی ہے تو ہر طرف روشنی ہی روشنی ہو جاتی ہے، یہ ممکن نہیں ہے کہ پھر اس روشنی کو روکا جائے۔ چاکے سینہ میرا، میرا سینہ جو چاک ہو گیا ہے، جو زخموں سے پھٹ گیا ہے، وہ اے رفو گراں، رفو کرنے والے سے مراد وہ لوگ جو کہ دوست احباب جو غموں کا مداوا کرنے والے ہوتے ہیں، جو زخموں کو سینے والے ہوتے ہیں، ان سے مخاطب کرتے ہوئے خواجہ میر درد کہتے ہیں کہ اے میرے دوستو، اے میرے مداوا کرنے، غم کا مداوا کرنے والوں، اے میرے احباب، تمہیں میں ایک بات بتا دوں کہ میرا سینہ جو زخموں سے چھلنی ہو چکا ہے، اسے تم کسی بھی صورت میں رفو نہیں کر سکتے ہو۔ یہاں تو یہاں دنیا میں کسی کے ہاتھ سے ہرگز رفو نہ ہو، تو کوئی بھی میرے پھٹے ہوئے سینے کو رفو نہیں کر سکتا، اسے سی نہیں سکتا۔ میرے زخم جو ہیں وہ ایسے ہیں، جو مجھے عشق میں ملے ہیں، وہ ایسے زخم ہیں جو کبھی بھی نہیں بھر سکتے۔ وہ شعر آپ اس میں لگا سکتے ہیں، عشق پر زور نہیں ہے یہ وہ آتش کے غالب، عشق پر زور نہیں ہے یہ وہ آتش کے غالب، لگائے نہ لگے اور بجھائے نہ بنے۔ ایک اور شعر لکھیں ذرا، ہمیشہ میں نے گرے باں کو چاک چاک کیا، ہمیشہ میں نے گرے باں کو چاک چاک کیا، تمام عمر رفو گر رہے رفو کرتے۔ کہ میں نے اپنا گرے باں جو ہے، عاشق جو ہے وہ اپنا گرے باں عشق میں جنون کی کیفیت میں اپنا گرے باں جو ہے اس کو چاک چاک کر دیتا ہے، اس کو پھاڑ دیتا ہے، اور جو غموں کا مداوا کرنے والے جو دوست احباب ہوتے ہیں وہ لاکھ کوشش کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود عاشقوں کا جو گرے بان ہے، جو چاکے سینہ ہے، جو پھٹا ہوا ان کا سینہ ہے، جو زخموں سے ناسور زخم ہے، ان کو کبھی بھی وہ رفو نہیں کر سکتے، ان کا وہ زخم جو ہے وہ مندمل نہیں ہو سکتا۔ تبھی تو غالب نے کہا تھا نا، ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ کی دوا کرے کوئی، کہ ابن مریم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف اشارہ ہے کہ جن کو اللہ پاک نے یہ معجزہ دیا تھا کہ اگر وہ مردوں کو قم باذن اللہ کہتے تھے تو مردے جو ہیں وہ زندہ ہو جایا کرتے تھے، یا مریضوں کو شفا یاب کرتے تھے، تو کہتے ہیں کہ میں تو ابن مریم کو تب مانوں، ابن مریم ہوا کرے کوئی، میں تو انہیں تب مانوں میرے دکھ کی دوا کرے کوئی، اگر وہ میرے دکھوں کا مداوا کریں تو میں ابن مریم کو مانوں گا۔ اس میں کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو عاشق ہوتا ہے اس کے غموں کا کوئی مداوا جو ہے وہ نہیں کر سکتا۔ عشق میں عاشق کو مصیبتوں کا، غموں کا، دکھوں کا سامنا جو ہے وہ کرنا پڑتا ہے، اور اس کے غموں کا، دکھوں کا علاج جو ہے وہ کسی کے پاس نہیں ہوتا، اس کا پھٹا ہوا گرے بان جو ہے وہ ہمیشہ پھٹا ہی رہتا ہے۔ اگلا شعر ہے، اے درد زنگ صورت اگر اس میں جا کرے، اہل صفا میں آئینہ دل کو رو نہ ہو۔ اے درد، آخری شعر میں نے کل بھی آپ کو بتایا تھا کہ غزل کا وہ شعر جس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے اس کو مقطع بولتے ہیں۔ تو اس مقطع میں خواجہ میر درد جو ہیں وہ اپنے آپ سے مخاطب کرتے ہوئے در حقیقت یہ ہمیں نصیحت کر رہے ہیں کہ اے درد زنگ صورت، زنگ کی مانند کہ جیسے زنگ جو ہے وہ جب کسی چیز کو لگتا ہے تو وہ پھیلتا چلا جاتا ہے، سیاہی جو ہوتی ہے کسی بھی دھات کی جو میل ہوتی ہے، جو اس کی کدورت ہوتی ہے، وہ پھیلنا شروع ہو جاتی ہے۔ اگر اس میں جا کرے، کس میں جگہ بنا لے، جا کرے کا مطلب ہے جگہ بنانا، اس میں کس میں، دل میں، کہ اگر انسان کے دل میں کدورتیں جو ہیں یا میل جو ہے وہ پیدا شروع ہونا ہو جائے تو پھر جو اہل صفا ہوتے ہیں، جو نیک لوگ ہوتے ہیں، ان میں ایسا دل جو ہے وہ روح نہیں کر سکتا، اسے جگہ نہیں مل سکتی۔ جو اہل تصوف کو ماننے والے ہیں، جو روحانیت پسند لوگ ہیں، جو مادیت سے بچتے ہوئے، جو شر سے بچتے ہوئے نیکی کے راستے پہ چلتے ہیں، ان کے دل جو ہیں وہ زنگ آلود نہیں ہوتے۔ لیکن وہ لوگ جن کے دل زنگ آلود ہو جاتے ہیں، جن کے دلوں میں مادیت پرستی پیدا ہو جاتی ہے،
जो दुनिया में दिल लगा लेते हैं, जो इसी दुनिया को सब कुछ समझ बैठते हैं, तो उनके दिलों में मैल और कदूरत जो है वो फिर ऐसी जमना शुरू होती है कि उनकी कोई जगह जो है वो बाकी नहीं रह जाती अहले सफ़ा में। नेक लोगों के पास, उनके नेक लोगों में उनके दिल को ठहरने की कोई जगह जो है, कोई सूरत जो है वो बाकी नहीं रहती। जो अहले सफ़ा होते हैं उनको ये इम्तियाज़ हासिल है कि वो दुनिया और आखिरत की फ़िक्र से आज़ाद रहते हैं और किसी सिले की तवक्को किए बगैर अल्लाह पाक के अहकामात की पैरवी करते हैं और अपने दिल को अल्लाह पाक की याद से ज़िंदा और ताबिंदा रखते हैं। लिहाजा ऐसा दिल जो ज़ंग आलूद हो वो उसे कोई रियायत नहीं देते। ऐसा दिल नेक दिल लोगों के नज़दीक बेवुकत, बेहैसियत, बेदम, बेजान, बेरंग और ज़ंग आलूद दिल होता है जो बेदीन होता है। नेक लोग ऐसे दिल की कोई कदर नहीं करते, वो तो ऐसे दिल की कदर करते हैं जो फ़िक्र दो जहां से आज़ाद हो, जिसमें सिर्फ अल्लाह पाक के इश्क की तड़प पाई जाए, वो तो ऐसे दिल की कदर करते हैं। इसमें आप वो शेर भी लगा सकते हैं, मुझे ये डर है दिले ज़िंदा तू न मर जाए, मुझे ये डर है दिले ज़िंदा तू न मर जाए कि ज़िंदगानी इबारत है तेरे जीने से। तो इसमें यह है कि क्योंकि अल्लाह ताला की ज़ात जब हमारे दिलों में बस जाती है, जब अल्लाह पाक ही हमारे दिल में होता है, अर्ज़ो समा कहाँ तेरी वुसअत को पा सके, मैंने पहले भी आपको नोट करवाया है, अर्ज़ो समा कहाँ तेरी वुसअत को पा सके, दिल ही है वो कि जहाँ तू समा सके। तो जिस दिल में अल्लाह पाक समा जाता है उस दिल में फिर कदूरतों की कोई जगह जो है वो बाकी नहीं रहती। ऐसा दिल जो है वो अल्लाह पाक के लिए ही तड़पता है और वो अपनी जान का नजराना पेश करने से भी फिर गुरेज नहीं करता। वो शेर भी आप इसमें लगा सकते हैं, जान दी हुई उसी की थी, जान दी हुई उसी की थी, हक तो ये है कि हक अदा न हुआ। कि अगर हम अल्लाह पाक की खातिर अपनी जान का नजराना भी पेश कर देते हैं तो भी हम उसकी मोहब्बत का हक अदा नहीं कर सकते। तो वही दिल जो है वो अहले सफ़ा में कदरो कीमत वाला दिल है, वक़्त रखने वाला दिल है, जिसमें दुनियावी कदूरतें जो हैं वो मौजूद ना हो, जिसमें अल्लाह पाक की तड़प हो, अल्लाह पाक का इश्क हो। जो अहले सफ़ा हैं उनके दिल ऐसे ही दिल होते हैं जो कि इश्क हकीकी के परस्तार होते हैं। उनकी ख्वाहिशात, तमन्ना और उनकी आरजुएँ जो हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ यही होती हैं कि उनके दिल में सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की मोहब्बत हो। अल्लाह हाफिज़।